بھارت کے مہان تم بلے باز بھائی گوتم گمبھیر جی ہمارے بیچ پہنچ رہے ہیں. ماتا کی بھارت ماتا کی پہلا سوال میرا یہی رہے گا کہ کرکٹ کی پچ سے پالیٹکس کی پچ آپ کو کتنی الگ لگ رہی ہے؟ دیکھیے الگ تو ہے, زیادہ چیلنجنگ بھی ہے لیکن زیادہ ایکسائٹنگ بھی ہے, کیونکہ کرکٹ میں آپ صرف ایک چھوٹے سے سمودائے کو ریپرزینٹ کرتے تھے, کرکٹ فٹرنیٹی کو ریپرزینٹ کرتے تھے اور آپ صرف شاید دیش کے لوگوں میں خوشی لے کے آ سکتے تھے, لیکن یہ ایک ایسی فیلڈ ہے جہاں پر آپ لوگوں کے بیچ میں اتر کے لوگوں کی زندگی بدل سکتے ہیں. تو مجھے یہ لگتا تھا کہ یا تو میں ان میں سے بن جاؤں جو صرف ٹویٹر پہ بڑا ایکٹیو ہو یا پھر ٹویٹر پہ ایک سنسیشن بن جائے, وہ میرا کبھی بھی کوئی شوق نہیں تھا. آج میرے کو بھارتیہ جنتا پارٹی نے یہ موقع دیا کہ جو میں ٹویٹس کرتا تھا, جو بھی میرے تھاٹس ہیں, ان کو میں زمین پہ اتر کے لوگوں کے بیچ میں اتر کے امپلیمنٹ کر سکوں. آپ کی فیملی کا ریئیکشن کیا رہا, اسپیشلی آپ کی وائف کا, جب آپ نے بولا کہ پالیٹکس جوائن کر رہے ہیں اور آپ تو چناؤ بھی لڑ رہے ہیں؟ دیکھیے اوبیسلی سب کی سہمتی کے بنا تو اب اس فیلڈ میں تو آپ جا نہیں سکتے, بالکل ڈفرینٹ فیلڈ ہے اور سب کا ابھی تک تو بہت زیادہ سپورٹ مل رہا ہے اور ان کی وجہ سے شاید یہ پاسبل ہے. آپ کے کچھ انٹرویوز دیکھے میں نے, اس میں آپ نے کہا کہ بی جے پی ایک ویژن لے کے چل رہی ہے اور ہم نفرت اور آروپوں کی پالیٹکس نہیں کرتے ہیں, لیکن سادھوی پرگیا یا یوگی آدتیہ ناتھ ان لوگوں پہ, ان لوگوں کے بھاشنوں کو ہی لے کر کے چناؤ آیوگ نے بین لگایا ہے 72 گھنٹے 48 گھنٹے, اس پر کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے وہ ان کا اپنا پرسنل اسٹیٹمنٹس ہیں, اسٹرانگ لیڈرشپ بھارتیہ جنتا پارٹی نے اس دیش کو دی ہے, اس لیڈرشپ کی اس دیش کو بہت زیادہ ضرورت ہے, چاہے وہ پلوامہ کے بعد ہو چاہے وہ اوری کے بعد ہو. آپ نے پلوامہ کا ذکر کیا, کیا مودی کی سینا کہنا زیادہ صحیح رہے گا یا بھارتیہ سینا, آپ اس پہ؟ دیکھیے میرا ٹیک یہ ہے کہ سینا پورے دیش کی ہے اور وہ پورے دیش کی رہنی بھی چاہیے, تو میرا یہ اوپینین ہے اور یہ میرا پرسنل اوپینین ہے. جی آپ نے کہا کہ بھارتیہ جنتا پارٹی نے آپ کو موقع دیا, آپ کو ایسا نہیں لگتا ہے کہ جو کاریکرتا سالوں سے کام کرتے رہتے ہیں انہیں سیلیبریٹیز آتے ہیں, آج پارٹی جوائن کی اور کل انہیں چناؤ کا ٹکٹ دے دیا جاتا ہے, یہ ان کاریکرتاؤں کے ساتھ تھوڑی ناانصافی ہوتی ہے؟ دیکھیے یہ پارٹی کا ڈیسیجن ہے اور پارٹی ہی ایسے ڈیسیجنس لیتی ہے, پارٹی ڈیسائڈ کرتی ہے کہ کون ان کو لگتا ہے کہ ٹھیک امیدوار ہے اور کون اپنا ویژن لے کے آ سکتا ہے, تو یہ پارٹی کا ڈیسیجن اور یہ پارٹی آنسر آپ کو بہتر دے سکتی ہے. نیشنلزم آپ کے لیے کیا ہے؟ نیشنلزم مینس کہ کشمیر سے لے کے کنیا کماری تک یہ دیش ایک ہے اور جس طریقے کی اپرچونیٹی دلی میں رہنے والے یوواؤں کو یا ممبئی میں رہنے والے یوواؤں کو ملتی ہے, وہی اپرچونیٹی وہی انفراسٹرکچر کشمیر میں رہنے والے یوواؤں کو بھی ملنی چاہیے. آپ کے اپوننٹ آتشی مرلینا پولیٹیشین ہے اور وہ آپ کو اوپن ڈیبیٹ کے لیے بھی بول چکی ہیں کہ آپ آئیں بات کریں, کیا روک رہا ہے آپ کو اوپن ڈیبیٹ سے اور آپ انہیں کیسے مطلب اس چناوی میدان میں پرتدوندی کے طور پہ دیکھتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ کہ میرے کو اوپن ڈیبیٹ سے کوئی بھی نہیں روک رہا اور کل ہی میں نے اپنی ریلی میں ایک اسپیچ میں بولا کہ اگر ڈیبیٹ کرنی ہے تو میں صرف 4.5 دن پرانا ہوں اس راجنیتی میں اور ہمارے جو عام آدمی پارٹی کے پرمکھ ہیں وہ 4.5 سال پرانے ہیں, مجھے 2 سال دیجیے, آدھا سمے دیجیے اور وہ ڈیبیٹ میں ان کے ساتھ کروں گا اور وقت بھی ان کا ہوگا, جگہ بھی ان کی ہوگی. جو یہ بات کریں کہ میں ڈیبیٹ سے ڈر گیا, ڈرا تو میں پاکستان سے بھی نہیں, تو ان کی ڈیبیٹ سے کیا ڈروں گا؟ اروند کیجریوال پورن راجیہ کا درجہ مانگ رہے ہیں دلی کے لیے اور یہی ان کے مینیفیسٹو میں سب سے بڑی بات اور ہر چناوی ریلی میں چاہے بھاشن میں وہ کہہ رہے ہیں, پورن راجیہ کے درجے کے لیے آپ کا کیا سٹیٹمنٹ ہے؟ دیکھیے میرے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ تھی ڈیولپمنٹ اور 4.5 سال پہلے بھی جو بھی سرکاریں رہی ہیں دلی میں انہوں نے بہت ڈیولپ کیا دلی کو, اس سے پہلے نہ دلی واسی کو اتنا پورن راجیہ کے بارے میں پتا تھا نہ اتنا سنا گیا تھا, لیکن جس طریقے سے پچھلے 1.5-2 سال سے پورن راجیہ بیکاز اگر آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا, کہیں بھی چھپنے کو نہیں ہوتا, تو پھر آپ کسی نہ کسی ایشو کے پیچھے چھپتے ہیں. آپ نے 4.5 سال میں کچھ بھی نہیں کیا تو اب آپ پورن راجیہ کا ایشو لے کے آ گئے. اچھا جاتے جاتے ایک وعدہ جو آپ ایسٹ دہلی کے لوگوں سے کریں اور ہم آپ سے 5 سال بعد یا جو 2.5 سال کا وقت آپ نے مانگا ہے ہم اسے پورا ہوتے دیکھیں, ایک وعدہ جو آپ کرنا چاہیں گے؟ دیکھیے میں آپ کو یہ گارنٹی دیتا ہوں کہ ہم جو بھی وعدے کریں گے وہ 2.5 سال میں امپلیمنٹ کریں گے, ٹھیک ہے؟ یہ نہیں کریں گے کہ ہم 4-4.5 سال بعد کسی مدعے کے پیچھے چھپ کے اپنے آپ کو بچائیں, ہم بچانے والی پالیٹکس نہیں کریں گے, ہم لوگوں کے بیچ میں جا کے وہ وعدے پورے کریں گے.